بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوسروں کے دل میں جگہ بنانے کے پانچ آسان طریقے۔ السلام علیکم ناظرین، آج کے اس ویڈیو میں ہم آپ کو دوسروں کے دل میں اپنی جگہ بنانے کے مختلف طریقے بتائیں گے، جس پر عمل کر کے آپ آسانی سے دوسروں کا دل جیت سکتے ہیں اور بہت آسانی سے دوسروں کو اپنا دل دادا بنا سکتے ہیں۔ اس لیے ہماری آج کی ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا، مگر اس سے پہلے ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ اس چینل پر ہم وظائف، دعا اور تعویذات کے ویڈیوز بھی اپلوڈ کرتے رہتے ہیں۔ اگر آپ کو کوئی روحانی مسئلہ ہو جس کا آپ کو حل نہ ملتا ہو تو اسی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دیے گئے فون نمبرز پر رابطہ کریں۔ تو چلتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو کی طرف۔ دوسروں کا دل جیتنے کا پہلا طریقہ۔ اگر آپ کسی کا دل جیتنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے اس کے بارے میں زیادہ سے زیادہ جاننے کی کوشش کریں اور اس کی پسند اور ناپسند کا خاص خیال رکھیں اور اس میں گہری دلچسپی لیں۔ دوسرا طریقہ، دوسروں کے دلوں میں اپنی جگہ بنانے کے لیے سچی نیت سے کام کریں اور ان کی اچھے سے مزاج پرسی کریں، ہمیشہ مسکرا کر اور خوش مزاجی سے ان سے بات کریں۔ تیسرا طریقہ، آپ جس کا بھی دل جیتنا چاہتے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ ان کو ہمیشہ ان کے صحیح نام سے پکاریں اور ان کا نام پکارتے وقت اپنے لہجے کو نہایت شیریں رکھیں، کیونکہ جب دوسرے اپنا نام نرم اور ملائم لہجے میں سنتے ہیں تو انہیں انتہائی اچھا محسوس ہوتا ہے۔ چوتھا طریقہ، دوسروں کی بات کو بہت زیادہ توجہ سے سنیں اور خود بھی ان سے ایسی باتیں کریں جو ان کو بہت زیادہ پسند ہو اور ان کو اپنا زیادہ سے زیادہ وقت دیں۔ پانچواں طریقہ، دوسرے لوگوں کو اپنے دل میں ان کی اہمیت کا زیادہ سے زیادہ احساس دلائیں اور ان کی زیادہ سے زیادہ تعریف کریں اور ان کے ہر اچھے کام میں ان کا بھرپور ساتھ دیں اور ان کی حوصلہ افزائی کریں۔ ناظرین، یہ تھی ہماری مختصر سی ویڈیو، ہمیں امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس کے علاوہ اگر آپ اپنی شخصیت کو مزید نکھارنا چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ اپنی زندگیوں میں کامیاب ہو جائیں اور ہر کسی کے دل میں آسانی سے جگہ بنا لیں، تو ہم سے اپنے نام کے اعداد کے مطابق اسم اعظم جان کر اس کی تسبیح کریں، انشاءاللہ آپ کی ہر جائز خواہش پوری ہوگی۔ اسم اعظم جاننے کے لیے ڈسکرپشن میں دیے گئے فون نمبرز پر رابطہ کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔